اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایۃ امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام، درود بر محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم اجمعین۔ اللہ کی وحدانیت، رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور مولا علی علیہ السلام کی ولایت کا اقرار کرتے ہوئے نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کل ایمان فلک شگاف، نعرہ حیدری، یا علی علیہ السلام، حیدری، یا علی علیہ السلام، مدد، پھر بھی نعرہ حیدری، یا علی علیہ السلام، مدد، برائے ہدیہ سید الساجدین مولا امام علی زین العابدین علیہ السلام، بالخصوص مولا امام زمانہ علیہ السلام، بلند تر نعرہ صلوات، اللہم صلی ماشاء اللہ۔ کافی تعداد میں لوگ اب تشریف فرما ہو چکے ہیں ماشاء اللہ سے، تو درود سب کو آتا ہے، بلند آواز کے ساتھ صلوات پڑھیے۔ چھٹے امام فرماتے ہیں کہ اس شخص کے رزق میں کبھی کمی نہیں آتی کہ جو ہماری ذات پر کھلے دل سے درود پاک پڑھتا ہے۔ برائے عظمت سیدہ کونین، برائے خوشنودی سیدہ کونین بی بی فاطمہ زہرا سلام علیہ، بآواز بلند تر نعرہ صلوات۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، عن جابر بن عبداللہ الانصاری عن فاطمہ الزہراء علیہ السلام بنت رسول اللہ قال سمعت فاطمہ انہا قالت دخل علیہ ابی رسول اللہ فی بعض الایام فقال السلام علیک یا فاطمہ فقلت علیک السلام قال انی اجد فی بدنی ضعفا فقلت له اعیذک باللہ یا عبدہ من الضعف فقال یا فاطمہ ایتینی بالکساء الیمانی فغطینی به فآتیتہ بالکساء الیمانی فغطیتہ به وسرت انظر الیہ وعیذا وجہہ یطلع له کانہ البدر فی لیلتی تمامہ وکمالہ فما کانت الا ساعۃ وعیذا بولدی الحسن صلوات۔ جب بھی کسی معصوم کا نام آئے تو بلند تر آپ نے صلوات پڑھنی ہے، برائے خوشنودی محمد و آل محمد، بلند تر نعرہ صلوات۔ بے والدی الحسن قد اقبل وقال السلام علیک یا امہ فقلت وعلیک السلام یا قرۃ عینی و ثمرۃ فؤادی فقال یا امہ انی اشم عندک رائحۃ طیبۃ کانہا رائحۃ جد رسول اللہ صلوات۔ فقلت نعم ان جدک تحت الکساء فاقبل الحسن نحو الکساء وقال السلام علیک یا جدہ یا رسول اللہ اتعزن لی ان ادخل معک تحت الکساء قال وعلیک السلام یا ولدی و یا صاحب حوزی قد عزنت لک فدخل معه تحت الکساء فما کانت الا ساعۃ و اذا بولدی الحسین علیہ السلام قد اقبل وقال السلام علیک یا امہ فقلت وعلیک السلام و یا ولدی و یا قرۃ عینی و ثمرتی
فوادي فقال علي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء صلوات فدن الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا من اختاره الله أتعزن لي أن أدخل معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد عزنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن بن علي بن أبي طالب صلوات وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء صلوات جتنا احسان آپ کو محمد والے محمد کا یاد ہے اتنی بلند آواز کے ساتھ صلوات پڑھیے فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتعزن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له وعليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لواء قد عزنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبته يا رسول الله أتعزن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنت ويا بزعتي قد عزنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله صلوات بر محمد والا أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وأمي بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لمهم لامي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا هرب لمن هربهم وسلم لمن سلمهم وأدو لمن أعدهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وطاهرهم تطهيرا فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مضحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزيحة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبتي هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال الأمين جبرا جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة صلوات
و ابوها و بہلوها و بنوها فقال جبرائیل یا ربی اتا زنلی ان اہبت الی الارض لأکون معهم سادسا فقال اللہ نعم قد عزنت لک فہبط الامین جبرائیل وقال السلام علیک یا رسول اللہ العلی العالی یقرؤک السلام و یخصک بتحیت والاکرام و یقول لک و عزتی و جلالی انی ما خلقت سماء مبنیت ولا عرض مدحیت ولا کمرا منیرا ولا شمسا مضیئۃ ولا فلکا یدور ولا بحرا یجری ولا فلکا یسری الا لاجلکم و محبتکم وقد عزینا لی ان ادخل معکم فہل تعزنوا لی یا رسول اللہ فقال رسول اللہ و علیک السلام یا امین وحی اللہ انہو نعم قد عزنت لک فدخل جبرائیل معنا تحت الکساء صلوات فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا فقال علي لأبي یا رسول اللہ اخبرنی ما لجلوسنا حاذا تحت الکساء من الفضل عند اللہ فقال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ والذی بعثنی بالحق نبیا واستفانی بالرسالتی نجیا مع ذکر خبرنا حاذا فی محفل من محافل اہل الارض وفیح جمع من شیعتنا ومحبینا الا ونزلت علیہم الرحمۃ وخفت بهم الملائکۃ واستغفرت لهم الى ان يتفرقوا فقال علی علیہ السلام اذن والله فزنا وفاز شیعتنا ورب الکعبۃ فقال ابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ یا علی والذین بعثنی بالحق نبی واستفانی بالرسالتی نجی مع ذکر خبرنا حاذا فی محفل من محافل اہل الارض وفیح جمع من شیعتنا ومحبینا وفیح مهموم الا وفرج اللہ همه ولا مغموم الا وكشف الله غمه ولا طالب حاجتي الا وكز الله حاجته فقال علي عليه السلام اذن والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدنا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة جتنا احسان آپ کو محمد والے محمد کا یاد ہے اتنی بلند آواز کے ساتھ صلوات پڑھیے گا سرکار ایک سے دو کلام ہدیتاً پیش کرنے حاضری کے طور پہ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام صلوات لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ وصی رسول اللہ و خلیفتہ بلا فصل. دیکھیں ہم بلا فصل کے ماننے والے ہیں تو ہمارے درمیان فاصلے اچھے نہیں ہوتے, تو جو دور بیٹھے ہیں درود پڑھتے ہوئے تھوڑا تھوڑا آگے آ جائیے, یہ تھوڑا گیپ بڑا ہوا ہے اس کو آپ تھوڑا فل کر دیجئے, تھوڑا سا آگے آ جائیے ماشاء اللہ. صلوات پڑھتے ہوئے اللہم صلی علی محمد وال محمد واجب, پھر بھی بارے دیگر صلوات پڑھیے ناد علیم مظہر العجائب تجد و ان اللہ کا فن نوائب کلو غم و غم سین جلی بے علی بے علی بے علی. اللہ کی وحدانیت,
رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور مولا علی علیہ السلام کی ولایت کا اقرار کرتے ہوئے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، کل ایمان نعرہ حیدری، برائے عظمت سیدہ کونین بی بی فاطمہ زہرا صلی اللہ علیہ وسلم، آواز بلند تر نعرہ صلوات۔ چار مصروں سے سرکار آغاز کلام کر رہا ہوں، میں تا سب کی توجہات کا طالب ہوں، تھوڑی سی کوشش کی ہے طرز بنانے کی، اس کی قطع کی معلوم نہیں کس شاعر کیا، لیکن اس کی طرز کی کوشش کی ہے تھوڑی سی۔ کعبہ علی کے فیض سے گلزار بن گیا، کعبہ علی کے فیض سے گلزار بن گیا، بت خانے سے بدلا تو باوقار بن گیا، بت خانے سے بدلا تو باوقار بن گیا۔ بالخصوص توجہ چاہیے اس مصرعے پر، کہ کعبہ علی کا شکریہ کرنے کے واسطے، کعبہ علی کا شکریہ کرنے کے واسطے کالا لباس پہنے آزادار بن گیا، کالا لباس پہنے، کعبہ علی کا شکریہ کرنے کے واسطے، کعبہ علی کا شکریہ کرنے کے واسطے کالا لباس پہنے آزادار بن گیا۔ درود بر محمد والا۔ بر دیگر صلوات پڑھیے گا۔ بالخصوص آپ کی توجہ چاہیے دو سے تین مصرے، بس مجھے اپنی حاضری مکمل کرنی ہے۔ ایک منقبت کے چند اشعار، اپنی اپنی صحت و سلامتی کے لیے، اس مجلس کی قبولیت کے لیے، مرحوم کی مغفرت و بخشش کے لیے، اور جو جائز آپ کی خواہشات ہیں ان کی مقبولیت کے لیے، بآواز بلند تر نعرہ صلوات۔ ہونٹوں پہ میرے آلے پیمبر کی بات ہے، ہونٹوں پہ میرے آلے پیمبر کی بات ہے، قطرہ ہوں میں لبوں پہ سمندر کی بات ہے، ہونٹوں پہ میرے آلے پیمبر کی بات ہے، انسان آدمی کو بناتی ہے مجلس، انسان آدمی کو بناتی ہے مجلس، فرش عزا پہ آنا مقدر کی بات ہے، ہونٹوں
पे मेरे आले पैगंबर की बात है। सलावात पढ़िए एक बार। और खैबर में हाथ जोड़ के बोले ये जिब्राइल। खैबर में हाथ जोड़ के बोले ये जिब्राइल। क्या बोले सरकार? खैबर में हाथ जोड़ के बोले ये जिब्राइल के मौला संभालिएगा मेरे पर की बात है। मौला संभालिएगा मेरे पर की बात है। होंठों पे मेरे आले पैगंबर की बात है। और एक कुमैल भाई ने हुक्म किया है मुझे, बस वो उसके हुक्म की तामील करते हुए इस मनकबत के आखिरी शेर और उसके बाद वो मनकबत। सलावात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। के इस बात पर खफा थी नबी से मुनाफिकीन। इस बात पर खफा थे नबी से मुनाफिकीन के अहमद की बात बात में हैदर की बात है। जज़ाकअल्लाह। इस बात पर खफा थे नबी से मुनाफिकीन के अहमद की बात बात में हैदर की बात है। के पूछा जो यारे गार से रोए थे आप क्यों। पूछा जो यारे गार से रोए थे आप क्यों। बोले सलीम छोड़ो ये अंदर की बात है। आले पैगंबर की बात है। सलावात पर मोहम्मद। सरकार वो हुक्म जो मुझे किया है मैं वो पेश कर रहा हूँ, बस आखिरी कलाम है और किबला भी आ चुके हैं। इनकी सेहत व सलामती के लिए और नवाजिश भाई की सेहत व सलामती के लिए मौला इनके कलम में मज़ीद तासीर अता फरमाएं और अपनी अपनी जायज़ दुआओं की कबूलियत के लिए बावाज़े बुलंदतर नारा सलावात। उस्ताद सुप्त जाफरजादी साहब का कलाम। जब खुदा को पुकारा लिया गए जब खुदा को पुकारा अली आ गए जब अली आ गए जिंदगी आ गई।
جب خدا کو پکارا علی آ گئے، جب علی آ گئے زندگی آ گئی، زندگی بندگی روشنی آ گئی، روشنی آ گئی، آ گئی، آ گئی، اور موت ان کے محیبوں کو آتی نہیں، موت ان کے محیبوں کو آتی نہیں، آ بھی جائے تو پھر بچ کے جاتی نہیں، موت ان کے محبوں کو آتی نہیں، آ بھی جائے تو پھر بچ کے جاتی نہیں، موت سے کیا خطر، موت سے کیا حذر، اس سے بچنا بھی کیا، آ گئی، آ گئی، جب خدا کو پکارا علی آ گئے، جب علی آ گئے زندگی آ گئی۔ اور سرکار حدیث مبارکہ رسول خدا کی، من کنتو مولا فاز علی مولا، اسی کی مناسبت سے کہ جس کا مولا ہوں میں اس کا مولا علی، جب نبی نے کہا دین کامل ہوا، جس کا مولا ہوں میں اس کا مولا علی، جب نبی نے کہا دین کامل ہوا، مرحبا مصطفیٰ، مرحبا مصطفیٰ، رب بھی راضی ہوا، ارے بھائی وہ جو آنا تھی آیت وہی آ گئی، وہ جو آنا تھی آیت آ گئی۔ اور سرکار بہت خوبصورت شعر، کہ کیوں نہ روئے وہ قسمت کو اپنی صدا، جن کا پورا مقدر ہے لعنت زدا، کیوں نہ روئے وہ قسمت کو اپنی صدا، جن کا پورا مقدر ہے لعنت زدا۔ اگلا شعر دیکھیے گا سرکار، کہ جن کی قسمت میں اپنے ہی اعمال سے بنت احمد کی ناراضگی آ گئی، جب خدا کو پکارا علی آ گئے، جب علی آ گئے زندگی آ گئی، اور تیری مسند پہ غیروں کو بٹھلا دیا، نائب مصطفیٰ مظہر کبریا،
تیری مسند پہ غیروں کو بٹھلا دیا، نائب مصطفیٰ مظہر کبریا، تو وصیو ولیو علی ہی رہا، منزلت میں تیری کیا کمی آ گئی؟ جب خدا کو پکارا علی آ گئے، جب علی آ گئے زندگی آ گئی۔ اور سرکار آخری دو شعر سماعت کیجیے گا، درود بر محمد و آل محمد۔ اور نوازش بھائی بہت خوبصورت شعر ہے سرکار۔ خمس دینا موادت کی ایک شرط ہے، اور نہ دینا بھی مثل فدق ہے گناہ۔ سرکار نہایت توجہ، کہ خمس دینا موادت کی ایک شرط ہے، اور نہ دینا بھی مثل فدق ہے گناہ۔ حق سادہ تو زہرا کے مقروض سے، جب تبرا سنا تو ہنسی آ گئے۔ جب تبرا سنا تو ہنسی آ گئی۔ اور مقتا سماعت کیجیے، کہ عشق جب تک نہ ہو شیر ہوتا نہیں، مجھ میں کب اہلیت تھی تیری مدح کی، میرے مولا میں قربان تیرے عشق کے، میرے مولا میرے مولا میرے مولا میں قربان تیرے عشق کے، کہ سبط جعفر کو بھی شاعری آ گئی۔ برائے ہدیہ سیدہ کونین بی بی فاطمہ زہرا سمیلیا، باواز بلند تر نعرہ صلوات۔